बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। आज के बगा फैक्ट्स के इस प्रोग्राम के अंदर मैं आपको नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ के भगोड़े होने की कहानी सुनाऊंगा कि किस तरह वो उन इल्ज़ामात के बाद की जो तस्नीम हैदर ने उनके ऊपर लगाए हैं वो अब लंदन से भी फरार हो गए, क्योंकि उनको पता चल गया था कि अगर लंदन में मजीद रहेंगे तो फिर ना सिर्फ उन्हें लंदन वाली पुलिस इन्वेस्टिगेशन के लिए बुला लेगी, ना सिर्फ उनको अदालतों में घसीटेगी, बल्कि उनके खिलाफ वो कानूनी कार्रवाई भी होगी कि जिस कानूनी कार्रवाई से वो हमेशा पाकिस्तान के अंदर बचते आए थे। और लंदन, जिसको ये अपने लिए सबसे ज्यादा महफूज मकाम समझते थे, जहां पर इन्होंने अपनी सबसे ज्यादा करप्शन का पैसा छुपा के रखा हुआ था, जहां पर ये लोग अपनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स खड़ी करते थे, जहां पर इन्होंने इवन फील्ड अपार्टमेंट लिया हुआ था, जहां पर इनकी करोड़ों अरबों रुपए की और इन्वेस्टमेंट हुई पड़ी है। अब वो इलाका, वो शहर, वो मुल्क कि जिसको ये अपने लिए सबसे ज्यादा महफूज समझा करते थे, इनके लिए सबसे ज्यादा खतरनाक साबित होने जा रहा है। और आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि ये मरियम नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के साथ साथ जो दीगर नवाज शरीफ है या इनके अहम रहनुमा है जो यहां से करप्शन करके वहां भागे हुए थे और फिर वहां पर उन्होंने ऐसी हरकतें की है कि इमरान खान की जिंदगी छीनने की कोशिश की, या पाकिस्तान के एक बड़े मारूफ सहाफी का उसकी शहादत के जिम्मेदार बने हैं। इन्होंने पूरी साजिश बनाई थी इन दोनों को खत्म करने की। तो ये हकाइक जब लंदन में रहने वाला ही तस्नीम हैदर नामी एक शख्स जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लंदन का रिप्रेजेंटेटिव था वो सामने लाया, तो आपने नोट किया होगा कि उसके फौरन बाद मरियम नवाज शरीफ और नवाज शरीफ लंदन से मफरूर हो गए और वो दूसरे ममालिक में चले गए। और बहाना क्या बनाया कि जी पहले हमारे पास वक्त नहीं होता था कि हम दूसरे ममालिक की सैर करने के लिए चले जाएं या आउटिंग करने के लिए चले जाएं, अब पाकिस्तान के अंदर हमारी हुकूमत है, वफाकी हुकूमत हमारी है, तो अब हम वो जो मसाइल हैं उन मसाइल से जान छुड़वाने में कामयाब हो गए और अब हम सैर सपाटा करने जा रहे हैं। जबकि पाकिस्तान के अंदर इनकी जो हुकूमत है वो हुकूमत 27 किलोमीटर से भी ज्यादा नहीं है, बल्कि 27 भी मैंने बहुत ज्यादा बता दी है कि इस्लामाबाद के इंतहाई मखसूस इलाके के रेडियस के अंदर इनकी हुकूमत कायम है और ये समझते कि पूरे पाकिस्तान के ऊपर इनकी हुकूमत चल रही है और ये रिलैक्स हो गए और ये दूसरे मुल्कों के अंदर सैरें कर रहे हैं। अब पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाली जो हुकूमत है वो हुकूमत जिसने बरतानिया के अंदर पाकिस्तान को बदनाम करवाया है, हमारे वजीर आजम ने, वो हुकूमत कि जिसने भगोड़ों को NRO 2 दे दिया है, जिसने तमाम ऐसे लोगों के केसेस खत्म कर दिए हैं कि जिनके ऊपर मुद्दतों से केसेस चल रहे थे और उन्होंने एक दूसरे के ऊपर करप्शन के करवाए हुए थे, वो खत्म करवा दिए। तो ऐसी हुकूमत के होते हुए पाकिस्तान तनज़्ज़ुली की जानिब जाएगा या तरक्की की जानिब जाएगा, ये पाकिस्तानी कौम बड़ी अच्छी तरह समझती भी है और पाकिस्तानी कौम इस हवाले से सोचती भी है। तो आपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है कि क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ के होते हुए ये मुल्क तरक्की कर सकता है या नहीं कर सकता है। और अपने आपको पाकिस्तान की 72 साल तारीख में जो सबसे ज्यादा करप्ट सियासतदान जिसको आप महसूस करते हैं, जो आप लोग को लगता है, उसका भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा ताकि पूरी पाकिस्तानी कौम को पता चले कि पाकिस्तान को लूटने वाले कौन है और किस तरह इन्होंने पाकिस्तान का नुकसान किया है। मरियम नवाज शरीफ और नवाज शरीफ के हवाले से जो खबरें सामने आई पिछले कुछ अरसे के दौरान के पहले उनके बारे में ये बात की जाती थी कि वो पाकिस्तान के अंदर जो रजीम चेंज है उसके बड़े अहम किरदार थे। उसके बाद ये खबर सामने आई कि जी वो पाकिस्तान आर्मी की जो नई तैनाती है आर्मी चीफ की, उसके हवाले से बड़ी अहम मशावरतें करते फिर रहे हैं। फिर उनके हवाले से ये खबर सामने आई कि जी उन्होंने अरशद शरीफ की शहादत के हवाले से पूरी एक प्लानिंग की थी, पूरा एक प्लान बनाया था, एक साजिश की थी, इमरान खान को भी निशाना बनाने के लिए साजिश की गई थी। उसके अंदर मरियम नवाज शरीफ और इनके दीगर अहम रहनुमा बाकायदा तौर पर बराह रास्त शामिल भी रहे थे, मशावरतें भी करते रहे थे। और तस्नीम हैदर ने फिर कुछ अरसे बाद जब ये सारी बातें अवाम के सामने रखी है, पिंडोरा बॉक्स अवाम के सामने खोला है, तो फिर अब मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया नून लीग के। और मरियम नवाज शरीफ के लिए अब तमाम दरवाजे बंद होते जा रहे हैं कि वो आने वाले इलेक्शन के अंदर या आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान की सियासत में पार्टिसिपेट कर सके, पाकिस्तान की सियासत में किरदार अदा कर सके, पाकिस्तान की सियासत के हवाले से फैसले ले सके। एक जानिब इन सब का ये हशर हो रहा है और दूसरी जानिब आपने नोट किया होगा कि हमजा शहबाज शरीफ, जिसको अब अपना अंजाम भी इंतहाई करीब नजर आ रहा है करप्शन केसेस के हवाले से, पाकिस्तान को लूटने के हवाले से, 2 नंबरियां करने के हवाले से, आपने गौर किया हो तो वो भी बिल्कुल छुप के साइड पर पता नहीं कहां अपने गार के अंदर घुस गया कि वो कभी सामने नहीं आता है, ना मीडिया पर आ रहा है, ना उसके कोई बयानात सामने आ रहे हैं, ना उसकी कोई खबर सामने आ रही है। और इसकी भी सबसे बड़ी वजह यह है कि उसको पता चल चुका है कि जो उनकी रस्सी थी वो रस्सी अब खींची जा चुकी है और ना सिर्फ इसका चचा इस रस्सी के अंदर आएगा बल्कि इसका वालिद भी आएगा, इसकी कजन भी आएगी, इसके दीगर रिश्तेदार भी आएंगे, इसके जो लंदन में रहने वाले
حسین نواز اور حسن نواز ہیں وہ بھی اب گیڑے میں آنے والے ہیں. تو یہ سب چیزیں دیکھ کے اب جو دن رات پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے حوالے سے دن رات بیانات دیا کرتا تھا حمزہ شہباز شریف, اب اس کی بھی بولتی مکمل طور پر بند ہے, اور وہ بھی یہ سوچ رہے کہ میں بھی کسی دوسرے ملک فرار ہو جاؤں. اور شاید آنے والے وقت میں آپ کو یہ خبر بھی ملے کہ حمزہ شہباز بھی پاکستان سے روانہ ہو گئے, اور پاکستان کے اندر پاکستان کو برباد کرنے کے لیے, پاکستان کا مستقبل خراب کرنے کے لیے صرف ایک ہی پاکستان مسلم لیگ نون کا مرکزی رہنما رہ گیا ہے, میاں شہباز شریف. اور میاں شہباز شریف کو اس لیے پاکستان میں انہوں نے رکھا ہوا ہے کہ یہ پاکستان کے اندر حکومت کرے, اور خود باہر اس لیے گئے ہوئے کہ ہم پاکستانیوں کے لوٹے ہوئے پیسے کے اوپر عیاشی کریں, دوسرے ملکوں کی سیریں کریں. حالانکہ ایک جانب پاکستان کے حوالے سے عالمی میڈیا کے اوپر یہ خبریں چلتی رہی ہیں کہ پاکستان کے اندر جو سیلاب نے لوگوں کو متاثر کیا ہے وہ بہت بڑے پیمانے پر کیا ہے, لوگوں کو بڑی مدد کی ضرورت ہے, لوگوں کو بڑی ہیلپ کی ضرورت ہے, ہماری حکومت بھرپور طریقے سے ان کی ہیلپ کرے. ایک جانب پوری دنیا, عالمی دنیا یہ باتیں کر رہی ہے, دوسری جانب پاکستان کے سیاسی حالات اتنے خراب ہیں کہ سیاست کے حوالے سے لوگ ایک دوسرے کے دستوں گریباں ہیں, اور حالات اس نہج پر پہنچ چکے ہیں کہ آرمی چیف کی تعیناتی کو بھی بڑا متنازع بنا دیا گیا ہے. پاکستان کے اندر بے روزگاری عروج پر پہنچ چکی ہے, پاکستان کی فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں, کسان سڑکوں پر آ رہے ہیں کیونکہ شوگر ملیں نہیں چل رہی ہیں. پاکستان کے اندر کپڑا بنانے والی جو صنعتیں تھیں وہ بدترین زوال کا شکار ہو چکی ہے, جو ڈالر تھا وہ آسمان کو چھو رہا ہے. اور ان سب چیزوں کے ہوتے ہوئے جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے, مریم نواز شریف اور نواز شریف, وہ ہر چیز کو بہتر ثابت کرتے ہوئے, ہر چیز کے بارے میں بہت اچھے طریقے سوچتے ہوئے وہ دوسرے ملکوں کی سیر کرنے چلے گئے ہیں. اور سیر نہیں کرنے گئے ہیں, وہ دوسرے ملکوں کے اندر پناہ لینے گئے ہیں, کیونکہ برطانیہ کی حکومت نے واضح طور کے اوپر نواز شریف کو مزید بغیر ادھر ادھر گئے برطانیہ کے اندر جو اس کی رہائش تھی, جو اس کا ویزا تھا, اس کے حوالے سے نوٹس جاری کیا تھا کہ اب آپ کو بہت جلد یہاں سے نکال دیا جائے گا, کیونکہ آپ کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ ریکوائرمنٹس پوری نہیں ہو رہی ہیں. مگر پھر جو شہباز شریف ہے اس نے نواز شریف کے لیے ایک اور سفارتی پاسپورٹ جاری کروایا. وہ پاسپورٹ ملتے ساتھ ہی نواز شریف صاحب کی حالت بھی ٹھیک ہو گئی ہے, ان کی طبیعت بھی ٹھیک ہو گئی ہے, ان کے پلیٹلیٹس بھی پورے ہو گئے ہیں, اور وہ اب یورپی دنیا کی سیر کرنے گئے ہیں اپنی لاڈلی بیٹی مریم نواز شریف کے ساتھ. وہی مریم نواز شریف کے جو دن رات کہتی تھی کہ پاکستان کے اندر حالات بڑے خراب ہیں, وہی مریم نواز شریف کے جس نے جو ایک مہنگائی مکاؤ مارچ, ایک مصنوعی مارچ کیا تھا جس کا نام تھا مہنگائی مکاؤ مارچ, وہ مارچ کیا تھا جو یہ کہتی تھی کہ مجھے پاکستانی عوام کی بڑی فکر ہے, بڑی تکلیف ہے, بڑا درد ہے, میں پاکستانی عوام کے درد کے اندر بہت زیادہ افسردہ ہوں. وہ اب اسی قوم کو, اسی پاکستان کو انہی حالات کے اندر, بلکہ اس سے بدترین حالات کے اندر چھوڑ کر دوسرے ممالک کے اندر سیریں کر رہی ہے, دوسرے ممالک کے اندر سیلفیاں بنوا رہی ہے, دوسرے ممالک کے اندر اپنے والد کے ساتھ, اپنے دیگر رشتہ داروں کے ساتھ انجوائمنٹ کر رہی ہے. اور پاکستانی یہاں پر بھوک سے پریشان ہے, پاکستانیوں کا یہاں پر بڑا برا حال ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو اس چیز کا ذرا بھی احساس نہیں ہے. تو اب مریم نواز شریف ہو, نواز شریف ہو, شہباز شریف ہو, یا اسحاق ڈار کے علاوہ اور بھی جتنے ایسے رہنما ہوں کہ جو پاکستان کو لوٹنے, پاکستان کو کھسوٹنے کے اندر پیش رہے ہیں, آپ ان کا آپ دیکھیں گے کہ ان کا جو انجام ہے وہ بڑا قریب آپ پہنچا ہے. اور ہماری عدالتوں کے ساتھ ساتھ ان کو برطانوی عدالتوں کے اندر اور دیگر ممالک کی عدالتوں کے اندر بھی اب نہ صرف رسوا ہونا پڑے گا بلکہ ان کو سزائیں بھی دی جائیں گی, کیونکہ پاکستان کے حوالے سے انہوں نے پچھلے 40 سال سے 72 سال سے بہت زیادہ نیگیٹیوٹی پھیلائی. جب سے ضیاء الحق کے بعد یہ حکومتوں میں آتے رہے ہیں, انہوں نے پاکستان کو لوٹا ہے, پاکستان کو نوچا ہے, پاکستان کو کھایا ہے, پاکستان کا بیڑا غرق کیا ہے, پاکستان کو تباہ کیا ہے, پاکستان کو برباد کیا ہے, پاکستان کی اکانومی ڈبو دی ہے. پوری دنیا کے اندر پاکستان کی کہیں عزت نہیں ہے, پوری دنیا کے اندر پاکستان کا احترام نہیں ہے, پوری دنیا کے اندر پاکستان کا مقام نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد زیادہ افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ پاکستان کی ایک اچھی بھلی چلتی حکومت کو کھڈے لائن لگا کر خود میدان میں آئے کہ جی ہم پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں گے. اور نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ جب یہ سامنے آئے تو اس کے بعد جو پاکستان کے حالات تھوڑے سے بہتر چل رہے تھے وہ مزید خراب ہونا شروع ہو گئے. مگر اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے, اور اب اللہ کی یہ بے آواز لاٹھی ان کے لیے چل پڑی ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ آنے والے وقت میں پاکستان کا بدترین انجام کرنے والے, پاکستان کو اس نہج پر پہنچانے والے پورے نون لیگی جماعت کے ساتھ ساتھ پورا جو فیملی ہے نون لیگ کی, وہ ایسے ایسے کرپشن کیسز میں بھی پھنسے گی کہ جس کے بعد ان کا نکلنا ناممکن ہو جائے گا. اور پاکستان کے اندر سے جو ان کی سیاست کا اب ایک بوریا بستر گول کیا جا رہا ہے, اب وہ اپنی آخری نہج پر پہنچ چکا ہے. اور پاکستان سے انشاءاللہ ان کی سیاست کا خاتمہ ہونے جا رہا ہے, اور پاکستان کے اندر صرف اور صرف ایک سیاسی پارٹی رہ جائے گی جس کا نام ہے پاکستان تحریک انصاف. اور اگر آپ بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں, اگر آپ بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, تو ان سے اظہار محبت کا ثبوت دیتے ہوئے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا.